الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد النبي الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأخيار الصادقين. أما بعد، حضرات گرامی قدر، آج علماء بلا حدود یا اسکالرز ود آؤٹ باؤنڈریز کے اس اجلاس میں مجھے خطاب کا جو موقع عطا کیا گیا ہے، میں اس تنظیم کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں. آج جو موضوع ہمارے سامنے رکھا گیا ہے، ظاہر ہے کہ اس موضوع کا تعلق پوری دنیا سے ہے، پوری انسانیت سے ہے، جن و انس سے ہے، رب العالمین کی طرف سے جس نبی کو رحمت للعالمین قرار دیا گیا ہے، ظاہر ہے کہ اس کی عالمینیت کا جہاں تک تعلق ہے، اس کی بین الاقوامیت کا تعلق ہے، اس کی عالمگیری کا تعلق ہے، وہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا قرآن پاک میں بار بار اظہار فرمایا گیا. کہیں فرمایا گیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور کہیں ارشاد فرمایا گیا کہ وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. کہیں فرمایا گیا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت کے لیے نبیوں کے سلسلے کے خاتم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا اعلان فرمایا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات واضح کر دی گئی کہ کیونکہ اب آپ آخری نبی ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں برپا ہوگا، آپ کے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا، کوئی کتاب نہیں اترے گی، اور کوئی نئی شریعت نہیں آئے گی. اس لیے اس اعلان کو بھی ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ وما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، وہ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، اور تمام نبیوں کے سلسلے کو ختم فرمانے والے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا کہ ختم بی النبیون لا نبی بعدی، میرے ذریعے سے انبیاء کرام کا سلسلہ اختتام کو پہنچا، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. ایک حدیث میں یہ بھی فرما دیا تھا کہ میرے بعد وقتاً فوقتاً 30 دجال ایسے سامنے آتے رہیں گے، جن میں سے ہر ایک کا دعویٰ یہ ہوگا کہ وہ نبی ہے. ظاہر ہے کہ جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ مفتری اور کذاب و دجال ہوگا. اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لفظ کا انتخاب کیا ہے. جہاں تک تعلق ہے اس کا کہ یہ آخری بعثت اور ختم نبوت کے ساتھ اعلان نبوت کے پیچھے عظیم مقصد کیا ہے، تو ارشاد فرمایا گیا هو الذی ارسل رسوله بالهدی ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین برحق دے کر اس لیے مبعوث فرمایا ہے، خاتم النبیین کی عالمی بعثت اس لیے ہوئی ہے تاکہ تمام ادیان و مذاہب اور تمام نظریات پر نبی اور نبی کے فکر کو غالب کر دیا جائے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہ قرآن وہ کتاب ہے جو مسلمانوں کے لیے دستوری حیثیت رکھتی ہے، اور جو اساس اور بنیاد ہے، اور پھر اس اساس و بنیاد کی تشریح کی ذمہ داری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپ دی گئی ہے. اس لیے یہ بات بھی ارشاد فرما دی گئی کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی
دو چیزیں میں نے تمہارے درمیان چھوڑ دی ہیں، اگر تم ان کو مضبوطی سے تھامے رہے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری سنت، میرا طریقہ، میری سیرت۔ ظاہر ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، ہم نے یہ نصیحت نامہ آپ کو دیا ہے، آپ کی طرف اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھا دیں کہ کیا چیز اللہ کے نزدیک مقصود ہے اور اس کتاب کا منشا کیا ہے، اس کا موضوع کیا ہے، اور لوگ غور و فکر کریں۔ اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے آخری نبی کی بعثت فرمائی، اور اس نبی کی بعثت کے لیے جو بات اللہ کی طرف سے سب سے پہلے طے پائی تھی، اس کا اظہار یوں فرمایا غار حرا میں کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ جو بات فرمائی گئی کہ اپنے پروردگار کے نام سے اور اس کی ذات و صفات سے رابطہ رکھتے ہوئے پڑھو، جو خالق ہے۔ ان آیات کریمہ کے بعد کیا پڑھانا ہے، کس طرح پڑھانا ہے، کیا نظام ہوگا، کیا نصاب ہوگا، فرمایا ہو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ اللہ تعالیٰ نے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک پیغمبر کو برپا کیا، جس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کی آیتیں پڑھ کر بتائے، ان کے پڑھنے کا سلیقہ عطا فرمائے، اور لوگوں کی اصلاح کرے، ان کے دل اور دماغ کو صاف کرے، ان کے باطن کو پاک کرے، ان کا تزکیہ کرے، اور پھر اس کے بعد اللہ کی کتاب کے مضامین اور مطالب ان کو سمجھائے، اور پھر حکمت اور دانائی کی تمام باتیں بتائے جن کی انسانوں کو ضرورت ہے۔ یہ وہ اصل موضوعات ہیں جن موضوعات کا تذکرہ فرمایا گیا۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضروری قرار دیا کہ امت کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت کی کیا ذمہ داری ہوگی۔ تو کہیں پر تو آپ نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی عضوا علیہا بالنواجذ، میری سنت اور خلفائے راشدین کی سنت کو اختیار کرنا۔ ان کے ناموں کا تذکرہ نہیں فرمایا، لیکن کیونکہ ایک حدیث میں یہ بات بھی ارشاد فرما دی گئی، ستکون الخلافۃ بعدی ثلاثین سنتان ثم ملک عضود ثم جبریت وعتف، کہ میرے بعد 30 سال خلافت ہوگی، جس کو خلافت راشدہ کہا جائے گا، جو صراط مستقیم پر قائم ہوگی وہ 30 سال رہے گی، اس کے بعد جو دور ہوگا وہ ظالمانہ اور کاٹ کھانے والی حکومت کا ہوگا، پھر وہ دور ہوگا جو جبر کا، قہر کا، سرکشی کا دور ہوگا۔ اس لیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بھی واضح فرما دی، آپ جب حج سے واپس آ رہے تھے اور غدیر خم پر آپ نے پڑاؤ فرمایا، اور تقریباً 40,000 صحابہ اس وقت موجود تھے، ان کو مخاطب کرتے ہوئے آپ نے یہ ارشاد فرمایا، اور حضرت علی کو اپنے پاس کھڑا کیا اور اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ پر رکھا، اور اس کے بعد یہ بات ارشاد فرمائی، ترکت فیکم ثقلین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی، دو بھاری امانتیں میں تمہارے درمیان چھوڑ رہا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے تھامے رہے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میرے اہل بیت۔ اب میرے اہل بیت کا تعارف آپ کرا چکے تھے کہ علی سید العرب، اور اس موقع پر مزید یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ من کنت مولاہ فعلی مولاہ، میں جس کا ولی ہوں علی اس کے ولی ہیں، اور یہ بھی آپ غزوہ تبوک سے پہلے ارشاد فرما چکے تھے کہ انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اے علی تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے، الا انہ لا نبی بعدی، ہاں میرے بعد نبی نہیں ہوگا، لیکن جو تعلق تمہارا میرے ساتھ ہے وہ ہے جو حضرت ہارون کا تعلق حضرت موسیٰ کے ساتھ تھا۔ یہ ساری وضاحتیں فرمائی جاتی رہیں، کبھی آپ کے گھر کے بارے میں ارشاد فرما دیا گیا کہ فاطمہ تو سیدہ تو نساء اہل الجنہ، اور پھر فاطمہ اور علی کی اولاد کے بارے میں اور اس جہان کے اور اس کے بعد کے دور کے سرداروں کے بارے میں ارشاد فرمایا گیا، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، فاطمہ تو تمام
جنت کی خواتین کی سردار ہیں، اور حسن اور حسین جنت کے تمام جوانوں کے سردار ہیں، اور ظاہر جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا، کوئی بچہ نہیں ہوگا، اصلاً سب جوان کر دیے جائیں گے، جس کا مطلب خود بخود ظاہر ہو گیا کہ جنت کے تمام انسانوں، مومنوں اور اللہ کے مقرب بندوں کے سردار حسن اور حسین ہوں گے۔ یہ بات جب واضح فرما دی گئی تو اس سے پھر یہ بھی معلوم ہو گیا کہ خلافت راشدہ کا جو نظام مادی اور ظاہری رہے گا، جب اس کا اختتام ہو جائے گا تو پھر یہ خلافت راشدہ باطنی اور روحانی طور پر حضرت علی کی اولاد میں، اہل بیت میں منتقل ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ قبولیت حضرت حسن کو ہوگی، اور خاص طور پر حضرت حسین کے لیے اللہ کی طرف سے انتظام کیا گیا کہ حضرات حسنی کے ذریعے بہت سے کام وجود میں آئے، بڑی اصلاحات ہوئیں، لیکن پوری دنیا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام کی اولاد کے ذریعے جو تجدید کا کام ہوا ہے، اصلاح کا کام ہوا ہے، دین کی تعلیم کا کام ہوا ہے، اسلام کی نشر و اشاعت کا کام ہوا ہے، اس کی مثال پوری تاریخ انسانی میں نہیں ہے۔ جس ملک کا جائزہ لیا جائے، انڈونیشیا کا، ملیشیا کا، سری لنکا کا، ہندوستان کا، پاکستان کا، افغانستان کا، ایران کا، عراق کا، شام کا، دنیا کے کسی بھی ملک کا جائزہ لیجئے تو یہ آپ کو نظر آئے گا کہ جو اللہ کے اولیاء ہوئے، جو مقربین بارگاہ ہوئے، اور جن کو اللہ نے تجدید اور اصلاح کے لیے اس امت میں منتخب فرمایا، اور جن کے ذریعے سے تصوف کے سلسلے بھی چلے، جن میں ہندوستان میں سر فہرست حضرت سید معین الدین چشتی حسینی رضی اللہ عنہ ہیں، اور جن کے بعد حضرت سید قطب الدین بختیار کاکی حسینی رحمہ اللہ ہیں، جن کے بعد حضرت سید نظام الدین اولیاء حسینی رحمہ اللہ ہیں، اور حضرت خواجہ گلبرگہ کے خواجہ حضرت سید محمد یوسف گیسو نواز حسینی سید ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے اتنے بڑے کام لیے ہیں کہ چشتیہ سلسلہ ہو، یا سہروردیہ سلسلہ ہو، یا قادریہ سلسلہ ہو، اور بہاءالدین نقشبندی کے بھی بعد دوسرے سلاسل جو حضرت صدیق اکبر تک نہیں پہنچتے، اور جو ان تک پہنچتے ہیں وہ بھی حسینی واسطے سے پہنچتے ہیں، اس لیے اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ہوا۔ اب بہرحال حضرت مہدی کا جہاں تک تعلق ہے، حضرت مہدی کا ظہور ہوگا تاکہ جو سلسلہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل بیت کا قائم فرمایا، اور جس کے بارے میں غدیر خم اعلان فرمایا کہ علی ولی المؤمنین، اور یہ کہ کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی، اس کو مضبوطی سے تھامنا ہے، کیونکہ جو زنجیر کی اس کڑی کو پکڑے گا وہی پھر اسی سلسلہ رشد اور ہدایت کی آخری کڑی حضرت مہدی علیہ السلام کی اس کڑی کو پکڑے گا، جس سے یہ زنجیر بالکل متصل ہو جائے گی، کوئی حلقہ بھی دوسرے حلقہ سے ٹوٹا ہوا نہیں ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جہاں تک تعلق ہے حضرت مہدی کا، سیوں کے بھی کچھ نظریات ہیں، اور اہل سنت کے بھی نظریات ہیں، اور میرے نزدیک فرقے وارانہ تقسیم غلط ہے۔ میرے نزدیک ہوا سماکم المسلمین، اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے، اس لیے ہر وہ نام جس سے فرقے کی بو آتی ہو اور جس سے تفریق ہوتی ہو، اس نام کو کرارے کر دینا چاہیے، اور جو اللہ نے ہمارے لیے نام طے کیا ہے وہ نام اختیار کرنا چاہیے۔ امت ایک ہے، اور شیعت اور سنیت اور بریلویت اور دیوبندی اور اسی طرح کے مختلف ناموں سے جو تفریقات پیدا کی گئی ہیں، یہ شیطانی تلبیسات ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں، کیونکہ اللہ کا اعلان ہے وَأَنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، یہ امت ایک امت ہے، اور اس امت میں تفریق کی اجازت نہیں۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اب آپ ذرا سنیے حضرت امام مہدی کے بارے میں، میرے ہاتھ میں ایک کتاب ہے، ایک دیوبندی عالم مفتی محمود ابن مولانا سلیمان صاحب کی کتاب ہے، اور اس پر تقریرات مولانا ابوبکر غازی پوری صاحب کی بھی ہیں، اور مولانا رحمۃ اللہ صاحب کشمیری کی بھی ہیں، اور حضرت مفتی احمد صاحب خان پوری کی بھی ہیں، یعنی اہل سنت اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ اب ذرا روایت دیکھیے، ابن ماجہ نے جو روایت ذکر کی ہے صفحہ 209 پر، اور حدیث کا نمبر 4000
82 ہے، فرماتے ہیں عن عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ قال بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ اقبل فتية من بني هاشم فلما رآهم النبي صلى الله عليه وسلم اغرورقت عيناه وتغير لونه، قال عبد الله فقلت ما نزال نرى في وجهك شيئا نكره، فقال إنا أهل بيت اختار الله لنا الآخرة على الدنيا، وإن أهل بيتي سيلقون بعدي بلاء وتشريدا وتطريدا حتى يأتي قوم من قبل المشرق معهم رأيات سود فيسألون الخير فلا يعطون فيقاتلون فينصرون فيعطون ما سألوا فلا يقبلون حتى يدفعوها إلى رجل من أهل بيتي فيملؤها قسطا كما ملؤوها جورا، فمن أدرك ذلك منهم فليأتهم ولو حبوا على الثلج. سنن ابن ماجہ کی یہ روایت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بنو ہاشم کے کچھ نوجوان بیٹھے ہوئے تھے اور حضور پاک علیہ السلام نے ان کو دیکھا تو آنکھیں ڈب ڈبا گئیں، چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود سے یہ روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عرض کیا کہ حضور آپ کے چہرے پر تکدر کے آثار ہیں، فرمایا کہ ہم اہل بیت ہیں، اللہ نے ہمارے لیے دنیا کے مقابلے میں آخرت کا انتخاب کیا ہے، اور ہمارے جو اہل بیت ہیں میرے بعد انہیں بڑی آزمائشوں سے گزرنا ہوگا، انہیں وطن چھوڑنا پڑے گا، ان کو فرار اختیار کرنا پڑے گا، ان کو سخت ترین سزاؤں سے گزارا جائے گا، یہاں تک کہ اللہ کے کچھ بندے مشرق کے رخ سے، ایران و خراسان سے مشرق کے رخ سے آئیں گے، جن کے ہاتھ میں کالے جھنڈے ہوں گے، وہ پہلے جب خیر طلب کریں گے تو ان کو نہیں دیا جائے گا، پھر وہ جنگ کریں گے ظالموں اور مجرموں سے تو ان کو نصرت عطا ہوگی اور فتح عطا ہوگی، اور پھر وہی لوگ ہوں گے جو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حکومت حوالے کر دیں گے، اور پھر وہ میرے اہل بیت میں سے جو شخص ہوگا وہ اس دنیا میں عدل و انصاف کو قائم کر دے گا. بس میری بات ختم ہونی جا رہی ہے، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں اہل سنت کے ہاں جو روایت اس سلسلے میں امام حاکم اور ابن عساکر نے ذکر کی ہے کہ وہ شخص حضرت حسین کی اولاد میں ہوگا، فرمایا عن عبداللہ ابن عمر قال یخرج رجل من ولد الحسین من قبل المشرق لو استقبلته الجبال لهدمها واتخذ فيها طرقا. امام حاکم ابو عبداللہ اپنی کتاب مستدرک میں اور ابن عساکر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جو شخص وجود میں آئے گا جس کو مہدی کہیں گے وہ حضرت حسین کی اولاد میں ہوگا اور مشرق کے رخ سے آئے گا، اگر پہاڑ بھی اس کے لیے رکاوٹ بنیں گے تو ان پہاڑوں کا بھی خاتمہ کر دیا جائے گا، اور جس طرح پہلے دور میں ابو سفیان کی اولاد نے حضرت علی جن کے بارے میں فرمایا گیا من کنت مولاہ فعلی مولا، ان کے خلاف بغاوت کی اور طغیانی اختیار کی، ایسے ہی حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آخری دور میں مہدی کے جب ظہور ہوگا تو اس وقت ابو سفیان کی اولاد میں ایک شخص سامنے آئے گا جس کو سفیانی کہا گیا ہے، اور یہ دشمنی میں باولا و دیوانہ ہوگا، اور شام سے ایک لشکر مدینہ منورہ بھیجے گا کہ مہدی کے خلاف جنگ چھیڑ دی جائے، لیکن وہ ابھی آدھے راستے میں ہوں گے کہ ایک بڑے وسیع میدان میں اس پورے لشکر سفیانی کو دھسا دیا جائے گا. تو جو کام پہلے دور میں باغیوں کے ساتھ نہیں ہو سکا، روایات حدیث یہ بیان کرتی ہے، مصنف عبد الرزاق کی روایت بھی ہے، ابو داود کی روایت بھی ہے، اور دیگر کتب حدیث کی، کہ اس لشکر کو زمین میں دھسا دیا جائے گا. تو اس طرح معلوم یہ ہوا کہ جو اس بغاوت کے نظام کے تحت ہوں گے مہدی کے دور میں ان کا ایسا خاتمہ کیا جائے گا کہ ان کا کوئی شخص باقی نہیں رہے گا، اور پھر مہدی کے ہاتھ میں نظام عالم ہوگا جس کو وہ عدل و انصاف سے بھر دیں گے. بس اس پر اکتفا کرتا ہوں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.